آ رہا ہے خوش تشریف فرمائے جناب بھائی ظفر عباس قمی صاحب بڑے سامنے تشریف فرمائے حلب عباس قمی صاحب تشریف لا چکے انہوں نے فرمایا جناب کرامت حسین حیدری صاحب کراچی والے وہ بھی آ رہے ہیں جب تک وہ نہیں آئے گئے اس تک حلب عباس پڑھیں گے کوشش کریں گے کہ ظفر عباس قمی صاحب بھی پندرہ بیس میں اور زیادہ پڑھیں تو دس پندرہ منٹ کے لیے میں آپ کی حاضری دوں گا تو اس طرح یہ سلسلہ چلتا رہے گا جتنے بھی باہر جو ہیں لوگ تشریف رکھتے ہیں وہ اندر پنڈال میں تشریف لے کر آئے تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت بابا یزیدیت اہل بیت ہر دشمن کی لعنت باواز بلند تر صلوات اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ میرے مالے خالے نے جتنی بھی میرے بھائی مسلمان دعا جہلے فانی تو چلے گئے مومنین مومنات اور شہدائے پاکستان شہدائے ملت جیڑی بھی اس جہان تو چلے گئے مولانا دی قبرت رحمت فرمائے انہاں دی مغفرت واسطے بلند کر سلام اللہ ਤੇ ਫਿਰ ਜ਼ਫਰ ਕਮੀ ਸਾਹਿਬ ਪੜ੍ਹਨਾ
تجدر تک پچھو میں نے دعا چھوٹی بوٹی نہیں آگئے بیٹھ گئے انشاءاللہ دس پندرہ منٹ سالوں ہی سنو گے اور اخیراً بیک سنو گے سلوات پر محمد اللہ حکمت کشیدہ عمل یار علی صاحب بیٹھے تھے مولا کے نال انہاں دی زندگی فرماوے بڑا کنٹریبیوشن ہے چھتی دے وچ بھائی جان بیٹھے تھے انہاں لوکاں دی بڑی اس زمانے جتھے کوئی ذکر نہیں ہوندا اس زمانے تے اوتھے ذکر کرا رہے ہیں بڑی گل ہے شروعات دے وچ ایک کام نو لے کے چلنا اج مولا حسین بادشاہ دے جتنے ذاکر عالم اوتھے پڑھ دے جناب بڑی خوشی ہوندی ہے اس طرح آزاداریاں جس طرح بڑی ہیں کوشش کیتی کرو جڑے ہو جائے اہتمام ہوتے انہیں زیادہ تو زیادہ تر حصہ لیا کرو سلوات پر محمد و آل میں آل نبی کی بدعت میں میں آل نبی کی بدعت میں میں آل نبی بدعت میں میں آل نبی کی بدعت میں لفظوں سے ادائے لیتا ہوں میں آل نبی کی بدعت میں جسے ہاتھ سے لکھتا ہوں عاشق جسے ہاتھ سے لکھتا ہوں عاشق اس کی بھی دعائیں لیتا ہوں میں آل نبی کی میں سمجھ آ رہی ہے اس در کا تبرر جنت کے میں بھی آلہ ہوتا ہے مولا کی سبیلوں کا پانی کوثر سے نرالا ہوتا ہے غازی کے علم کے سائے میں غازی کے علم کے سائے میں جنت کی خزاں جس پہ نہ آئے اس چمن سے پیار کرتی ہوں عقیدہ مل انسانیت میں کب ضروری ہے ہندو ہوں بت شکن سے پیار کرتی ہوں نعرہ حیدری صلوات پر محمد و آل محمد دیکھتے ہیں پڑھتا پیا اے رب العزت میں زینب اگے تنگ بازار دا موڑے توڑے نہ ٹر سکدی پر ٹر دیا کیوں جناب سامنے جناب زاکریہ علیہ بیت زفر عباس کمی صاحب اور انہیں تو باس جناب علیہ عباس دودر صاحب
اور اس ماجدہ اللہ کرامت و باز حضری صاحب